अस्सलाम वालेकुम। बिलावल भुट्टो साहब कुछ भी कहते रहें, जब तक वो पंजाब में एक बड़ा जलसा नहीं कर लेते तब तक उनके लिए ये साबित करना मुश्किल होगा कि वो भी पाकिस्तान भर के एक लीडर हैं। बतौर वज़ीर ख़ारजा उन्होंने इंटरनेशनल मीडिया में तो कुछ अपना धाक बिठाई थी, लेकिन बतौर एक लीडर के मुल्क के अंदर अभी तक वो कहिए तो नापैद हैं। यानी उनको पब्लिक ने, अवाम ने अभी तक एक लीडर के तौर पर तस्लीम नहीं किया, एक ऐसा लीडर के जिससे ये होप बांधी जा सके कि वो आएगा तो मसाइल हल हो जाएंगे। बिलावल भुट्टो के पास अपने क्रेडिट पर ऐसी कुछ चीज़ें नहीं हैं, ऐसे कुछ मंसूबे नहीं हैं। जिस तरह से नवाज शरीफ बताते नज़र आते हैं कि उन्होंने मोटरवेज़ बनाए, उन्होंने बिजली की लोड शेडिंग ख़त्म की, उन्होंने सी पैक के तहत पूरे मुल्क के अंदर इस सड़कों का जाल बिछा दिया। बिलावल भुट्टो आप कहें तो क्या कहें कि हम 2008 से 13 के दरमियान मुल्क को एक बदतरीन लोड शेडिंग का शिकार किया, और मेरे एक वज़ीर आज़म ने आकर 1995 में जो PIA में भर्ती हुए थे उनको दोबारा से बहाल करके PIA को उस नहज पर ले गए कि आज PIA के ख़रीदार कोई नहीं है, और उसको सेल करने के लिए हुकूमत बेचारी ज़ोर लगा रही है। लेकिन वो कहते हैं कि आपने इसका हुलिया ही इतना बिगाड़ दिया है कि इसको अब सीधा किसी तरह से भी नहीं किया जा सकता। तो बिलावल भुट्टो साहब बतौर एक लीडर वो होता है जो होप देता है। जैसे मैं कल भी आपसे बात कर रहा था कि वो एक दिए की तरह होता है, आप उसे जहाँ रखें उससे रोशनी फूटती है और लोग उसकी तरफ खींचे चले आते हैं। बिलावल भुट्टो के केस में ये है कि वो अपने आप को इस्टेब्लिश करने, अपने आप को रजिस्टर करवाने, अपने आप को रिकगनाइज़ करवाने, मनवाने के चक्कर में फंसे हुए हैं। कभी वो 70 साल के बाबों का तस्करा करते हैं, कभी वो मियाँ नवाज शरीफ साहब को लाठले का ताना देते हैं, कभी वो उन्हें एक नया सिलेक्टेड बंदा करार दे। वो सब कुछ कह सकते हैं, लेकिन वो खुद क्या हैं, कहाँ खड़े हैं, ये देखने वाली बात है। और ये भी दिलचस्प बात है कि उनकी बातें जिस कदर पाकिस्तान के इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पर इस वक्त ज़ेर बहस हैं, उस शद्दोमत से वो पाकिस्तान के प्रिंट मीडिया में ज़ेर बहस नहीं है। तो इसका मतलब ये है कि इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के ऊपर बैठे हुए कुछ ऐसे लोग हैं जो दरअसल सिर्फ नून लीग को कॉर्नर करने के लिए जहाँ से भी उन्हें कोई एंटी नवाज बात मिलती है वो उसको लेकर तो भाग पड़ते हैं। कि जैसे वो था कि कुत्ता कान ले गया तो उन्होंने कान नहीं देखा, कुत्ते के पीछे भाग पड़े। तो ये एक ऐसी सूरत हाल मौजूद है। तो बिलावल भुट्टो साहब इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में तो उनके बयानात खूब इन होते हैं, जिससे पीपल्स पार्टी भी खुश होती है, PTI भी खुश होती है, लेकिन वो फिर फिज़ल आउट हो जाता है। इसकी एक मिसाल ये है कि उन्होंने कुछ अर्सा पहले शोर मचाना शुरू किया कि 90 दिन में इंतखाबात हमें चाहिए, और ये शोर वो तब मचा रहे थे जब उनके वज़ीर आला ने काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट के अंदर बैठकर ये कहा कि डिजिटल मरदमशुमारी जो है उसके तहत हल्का बंदी की जाए तो इलेक्शंस में जाया जाए। यानी एक तरफ तो उस पूरे प्रोसेस को इनिशिएट करने का उन्होंने काम कर दिखाया, दूसरी तरफ कहने लगे कि भाई वो तो जो हो गया सो हो गया, हमें तो 90 दिन में इलेक्शन चाहिए क्योंकि आइन कहता है कि 90 दिन में इलेक्शन होना है। अच्छा, फिर थोड़ा अरसा गुजरा तो जरदारी साहब सामने आए, उन्होंने कहा कि जब तक हल्का बंदियाँ नहीं हो जाती हैं तब तक इलेक्शन नहीं होने चाहिए। इसके ऊपर माशाल्लाह हजूर और सटपटाए और कहने लगे कि नवाज वो आसिफ जरदारी से मेरा ताल्लुक़ घर के हद तक है, पार्टी के तहत मैं PCC की सुनता हूँ और जो पॉलिसियाँ हमारी हैं उसके ताबिक। यानी उन्होंने जरदारी साहब को भी निशाने पे रख लिया, और वो जरदारी साहब बैठे हुए उसी तरह से हंस रहे होंगे दांत निकाल के। जिस तरह से उनका एक क्लिप बहुत मशहूर हो जाता है कि जब वो जिस तरह से हंसते हैं किसी रिपोर्टर के ऊपर, हो सकता है ये भी लोग सुनकर हम पर भी हंस रहे हों, लेकिन ये तय है कि बिलावल भुट्टो पे वो ज़रूर हंसे होंगे। अच्छा, फिर बिलावल भुट्टो साहब का कमाल देखिए कि जब उन्होंने 90 दिन के अंदर इंतखाबात कराने की रट लगाई और उसके तहत वो अदलिया के अंदर भी चले गए एक पिटीशन लेकर, लेकिन थोड़े अरसे बाद कहने लगे अच्छा 120 दिन में भी हो जाए तो ठीक है, लेकिन इलेक्शंस 120 दिन से ऊपर नहीं जाने चाहिए। और अब माशाल्लाह फरवरी में जाकर हो रहे हैं इलेक्शंस, तो उन्होंने उस पूरी डिबेट को ख़त्म कर दिया। उनकी उस बात को ना पब्लिक ने नोटिस किया, ना आला अदलिया ने नोटिस किया। चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट काजी फ़ाइज़ ईसा ने जो तय किया उसमें किसी भी तरह से बिलावल भुट्टो की जो एक पुकार थी
للکار نما جو پکار تھی اس کو نہیں سنا گیا، نہ ہی الیکشن کمیشن نے اس کو سنا، نہ ہی کیئر ٹیکر گورنمنٹ نے اس کو سنا، جس کو وہ ایک مرحلے پر چیئر ٹیکر بھی کہتے نظر آئے تھے۔ تو بلاول بھٹو صاحب نے پچھلے کچھ عرصے کے اندر بہت ساری کہہ لیجئے سیاسی شعبدہ بازیاں دکھانے کی کوشش کی ہے، اور اس سب کا بنیادی مقصد یہ تھا کہ کسی طرح سے وہ اپنے آپ کو ان کر سکیں اور کسی طرح سے یہ ثابت کر سکیں کہ اب اگر عمران خان جیل کے اندر ہے تو وہ پنجاب کے اندر بھی اتنے ہی پاپولر ہیں جتنا کہ عمران خان ہے، بلکہ اس سے بڑھ کر ہیں، کیونکہ ان کے پاس بھٹو کی لیگیسی ہے، ان کے پاس بینظیر بھٹو صاحبہ کی لیگیسی ہے، لیکن ابھی تک ان کا سب سے بڑا چیلنج یہ ہے کہ وہ پنجاب کے اندر ایک کامیاب جلسہ کر کے دکھائیں۔ ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ وہ ماشاءاللہ سے سندھ کے اندر کبھی ٹھٹھا، کبھی سجاول، کبھی حیدرآباد اور کبھی بدین میں جلسے کرتے نظر آئے ہیں، اور پھر مٹھی کے اندر وہ ایک تھر کے علاقے میں تھرپارکر میں ایک بڑا جلسہ انہوں نے کر کے یہ ثابت کیا کہ پاکستان پیپلز پارٹی سندھ کے اندر ابھی بھی بہت مقبول جماعت ہے۔ لیکن یہ جو جلسہ ہے اس کے باوجود کراچی، حیدرآباد اور سکھر کی حد تک ایم کیو ایم کا جو انفلوئنس ہے وہ کس حد تک بریک کر سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ جی ڈی اے جو اندرون سندھ کے اندر الیکٹیبلز کی ایک پارٹی ہے، وہ کیا ان کو بری طرح سے پچھاڑ سکیں گے یا نہیں؟ تو یہ بڑے سوال ہیں جو سندھ کے حد تک بھی پاکستان پیپلز پارٹی کو کنفرنٹ کر رہے ہیں۔ اور بلاول بھٹو صاحب اگرچہ ایک بڑا جلسہ کرنے میں کامیاب تو ہوئے مٹھی کے اندر، لیکن ابھی بھی جو وہاں کے ان کے چیلنجز ہیں تو عین ممکن ہے یا تو بہت سٹرونگ اپوزیشن وہاں موجود ہوگی، یا پھر ہو سکتا ہے کہ پیپلز پارٹی وہاں اپوزیشن میں ہوگی۔ مردان میں اب وہ آج جلسہ کر رہے ہیں، اس سے پہلے ایبٹ آباد جلسہ کیا، تو کے پی کے اندر وہ چلے گئے۔ اس سے پہلے سنا یہ جا رہا تھا، پارٹی کے حلقوں سے کہا جا رہا تھا کہ وہ تو پنجاب تشریف لا رہے ہیں اور یہاں پر نہ صرف یہ کہ سی ای سی کی میٹنگ کریں گے بلکہ اس کے علاوہ ایک بڑا جلسہ بھی کریں گے، لیکن نہ وہ یہاں آئے، نہ سی ای سی کی میٹنگ ہوئی، نہ کوئی جلسہ ہوا۔ تو پنجاب سے بلاول اسی طرح سے شائع آف کر رہے ہیں، اسی طرح سے نظر بچا کے گزر رہے ہیں جس طرح سے یہ حسن کا شیوا ہے، جب عشق نظر آئے پردے میں چلے جانا، شرمائے ہوئے رہنا۔ منیر نیازی نے یہ کہا تھا، بلاول بھٹو صاحب اس کی عملی تصویر بنے نظر آتے ہیں۔ اور ایم کیو ایم نے جب نون لیگ کے ساتھ پری الیکشن اتحاد کیا اور کچھ دنوں بعد بلوچستان جا کر نواز شریف نے اپنی پارٹی کا جو شرازہ اس وقت 2015 میں بکھیرا گیا تھا، 2017 میں بکھیرا گیا تھا، اور صرف ثناء اللہ زہری اور راحیلہ دورانی ان کی پارٹی میں باقی رہ گئے تھے، باقی سارے کے سارے باپ پارٹی کے تحت علیحدہ ہو گئے تھے، اور پھر وہ زرداری صاحب کو پیارے ہوئے، اسٹیبلشمنٹ کی پارٹی کہلائی۔ لیکن نواز شریف جو ہی واپس آئے بلوچستان کے اندر، وہ تمام الیکٹیبلز ان تک واپس آ گئے ہیں، جس کا ایک سیدھا مطلب یہ ہے کہ وہاں کے الیکٹیبلز کو بھی اس بات کا احساس ہے کہ عوام کے اندر کس کی پلس موجود ہے، کس کی پاپولیرٹی موجود ہے، وغیرہ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ وہاں کے الیکٹیبلز ایک ایسے شخص کے ساتھ چلے جائیں جس کا بلوچستان کے اندر کوئی ووٹ نہ ہو، جس کے نام پر کوئی ووٹ نہ پڑ سکتا ہو۔ چنانچہ جب ایم کیو ایم اور باپ نے پاکستان مسلم لیگ نواز کے ساتھ اپنا اتحاد کیا، انتخابات سے پہلے کیا، تو یہ ایک اتنا بڑا صدمہ ہے جو کہ بلاول بھٹو کو 2-4 نظر آئے اس سے، اور ابھی تک اس سے باہر نہیں نکل پائے ہیں۔ چنانچہ بلاول بھٹو صاحب نے بے تکان بولنا شروع کر دیا ہے، اور اس کے جواب میں نون لیگ ان کو اس طرح سے ہدف تنقید نہیں بنا رہی ہے، نون لیگ بلکہ نواز شریف خاموشی کے ساتھ اپنی جو سیاسی حکمت عملی اس کو آگے بڑھا رہے ہیں، اور ایک سٹیٹس مین کا جو رول وہ ادا کرنا چاہتے ہیں، ایک مدبر کا جو رول ادا کرنا چاہتے ہیں اپنے اس لاسٹ لیگ آف اس پولیٹیکل لائف، کہ وہ چاہتے ہیں کہ ملک کے اندر وہ ایک اتحاد پیدا کر دیں، یونٹی پیدا کریں اور اس کو آگے لے کے چلیں۔ بلاول بھٹو صاحب کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ انتخابات تک تو وہ اسی طرح سے للکارتے رہیں گے اور اسی طرح سے چیختے رہیں گے، اسی طرح سے تنقید کا نشانہ بنائیں گے، لیکن پھر عین ممکن ہے کہ انتخابات کے بعد وہ بھی پاکستان مسلم لیگ نون کے ایک اتحادی کے طور پر حکومت کرتے ہوئے نظر آئیں۔
آخر میں صرف یہ کہنا ہے کہ بلاول بھٹو صاحب کو ایک بہت اچھا نادر موقع ملا کہ وہ پاکستان کے وزیر خارجہ متعین ہوئے۔ وزیر خارجہ ہونے کے ناطے ایک انٹرنیشنل ان کا سٹیچر بننا چاہیے تھا۔ وہ سٹیچر بنا یا نہیں بنا، انہوں نے کوئی انٹرنیشنل کمیونٹی کو انفلوئنس کیا یا نہیں کیا، لیکن واقفان حال کا یہ کہنا ہے کہ بلاول بھٹو صاحب نے مقامی لوکل اسٹیبلشمنٹ کو بہت زیادہ مایوس کیا، خاص طور پر جب عمران خان صاحب اور شاہ محمود قریشی صاحب جو کہ سابق وزیر خارجہ تھے اور سابق وزیر اعظم عمران خان سائفر کا مقدمہ لے کر وہ کاغذ لہرا کر سیاست کر رہے تھے، اس وقت وزارت خارجہ جو کہ بلاول بھٹو صاحب کے زیر قیادت تھی، اس کا جو کردار تھا، جو رول تھا، انتہائی مایوس کن تھا۔ چنانچہ یہ کہا جا رہا ہے کہ ہماری جو اسٹیبلشمنٹ ہے بلاول بھٹو صاحب کے بطور فارن منسٹر کے رول کے بھی کوئی اتنی زیادہ متاثر نہیں ہوئی تھی۔ شاید یہی وجہ ہے کہ بلاول بھٹو صاحب جو کہ کچھ عرصہ پہلے تک فیورٹ اور لاڈلے قرار دیے جا رہے تھے، اب ایک غصیلے، ناراض اور جوشیلے نوجوان نظر آ رہے ہیں۔ کیا اس سے وہ اپنی سیاست بچا سکیں گے؟ کیا اس سے وہ پیپلز پارٹی کی ڈوبتی ہوئی نیا کو کنارے لگا سکیں گے؟ یہ ان کا اصل امتحان ہے، دیکھتے ہیں اس میں وہ کامیاب ہوتے ہیں یا نہیں۔ شکریہ۔